السلام علیکم دوستو، میں ہوں وسیم ریاض۔ آپ دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب چینل ہیلدی پاکستان۔ دوستو آج ہم بات کرنے جا رہے ہیں بچوں میں نزلہ، زکام، کھانسی، بخار، فلو کے بہترین میڈیسن کی۔ تو آج کی اس ویڈیو میں آپ کو پاکستان میں پائے جانے والے 5 بیسٹ سیرپ کے بارے میں بتاؤں گا، جس کا استعمال کر کے آپ بچوں کے نزلہ، زکام، بخار، کھانسی اور فلو سے چھٹکارا حاصل کر سکیں گے۔ اس کے بعد نیکسٹ ویڈیو میں انشاءاللہ آپ کو شیر خوار بچوں یعنی چھوٹے بچے جو دودھ پیتے ہیں ان میں نزلہ، زکام، کھانسی کے 5 بیسٹ ڈراپس کے بارے میں بتاؤں گا۔ انشاءاللہ بہت جلد آپ کو ویڈیو بھی مل جائے گی۔ تو دوستو چلتے ہیں ویڈیو کی طرف۔ آج کا جو ہمارا سب سے پہلا نمبر 1 پر جو سیرپ ہے وہ ہے کفکول۔ کفکول نزلہ، زکام، بخار، کھانسی اور فلو کے لیے ایک بہترین سیرپ ہے، اور یہ ایبٹ فارما کا سیرپ ہے جو کہ ایک ملٹی نیشنل کمپنی ہے۔ تو اس کے استعمال سے آپ چھوٹوں اور بڑوں دونوں میں نزلہ، زکام، بخار، کھانسی اور فلو سے چھٹکارا حاصل کر سکتے ہیں۔ دوستو اس کی جو اس ٹائم مارکیٹ میں قیمت ہے وہ ہے 98 روپے، یعنی صرف 98 روپے سے آپ بچوں اور بڑوں دونوں میں نزلہ، زکام، بخار، کھانسی سے چھٹکارا حاصل کر سکتے ہیں۔ دوستو نمبر 2 پر جو ہمارا سیرپ ہے وہ ہے اے سی فائل۔ اے سی فائل 2 قسم کے ہوتے ہیں، ایک ہوتا ہے اے سی فائل کف سیرپ اور دوسرا ہوتا ہے اے سی فائل ایکسپیکٹورنٹ۔ تو آپ اپنی مرضی اور اپنے حساب سے جو چاہیں لے سکتے ہیں۔ اے سی فائل سیرپ نبی قاسم فارما کی پروڈکٹ ہے، اور اس کی مارکیٹ میں قیمت جو اس ٹائم چل رہی ہے وہ ہے 95 روپے۔ اس میں آپ کو چھوٹا سیرپ یعنی 60 ml میں بھی مل جاتا ہے، جس کی قیمت بھی مارکیٹ میں تقریباً 60 سے 65 روپے ہے۔ تو اس سیرپ کو آپ کامن کولڈ یعنی نزلہ، زکام، بخار اور کھانسی کے لیے استعمال کر سکتے ہیں۔ اس کا استعمال بھی بچوں اور بڑوں دونوں میں کیا جا سکتا ہے۔ اے سی فائل کو دونوں قسم کی کھانسی یعنی بلغمی اور خشک کھانسی کے لیے بھی استعمال کیا جا سکتا ہے۔ نمبر 3 پر ہمارا جو سیرپ ہے وہ ہے ریلٹس سی ایف۔ ریلٹس سیرپ بیسیکلی 3 قسم کے ہوتے ہیں، ایک ہوتا ہے ریلٹس پلین، دوسرا ریلٹس ڈی ایم اور تیسرا ہوتا ہے ریلٹس سی ایف۔ اگر آپ نے کولڈ اور فلو کے لیے سیرپ لینا ہے تو آپ ریلٹس سی ایف لیں گے۔ اس سیرپ کو آپ بچوں اور بڑوں دونوں میں استعمال کر سکتے ہیں۔ اس سیرپ کو آپ دن میں 3 مرتبہ استعمال کر سکتے ہیں، اور اس کی اس وقت مارکیٹ میں جو قیمت ہے وہ تقریباً 90 روپے ہے۔ اس سیرپ کے استعمال سے بچوں اور بڑوں دونوں کا نزلہ، زکام، فلو، بخار، کھانسی آسانی سے ختم ہو جاتا ہے۔ نمبر 4 پر ہمارا جو سیرپ ہے وہ ہے ایکٹیفائڈ پی۔ ایکٹیفائڈ میں آپ کو 2 سیرپ مل جاتے ہیں، ایک ہے ایکٹیفائڈ پی اور دوسرا ہے ایکٹیفائڈ ڈی ایم۔ تو ہم بات کریں گے ایکٹیفائڈ پی کی۔ ایکٹیفائڈ پی آپ بچوں میں کولڈ اینڈ فیور میں استعمال کر سکتے ہیں، یعنی اگر بچوں کی ناک بہت زیادہ بہتی ہو اور نزلہ، زکام، فلو کے ساتھ ساتھ بچوں کو کھانسی ہو، یا نزلہ زکام کی وجہ سے بچوں کو بخار ہو، تو ایسی صورت میں آپ ایکٹیفائڈ پی سیرپ دے سکتے ہیں۔ ایکٹیفائڈ پی سیرپ کی اس وقت مارکیٹ میں جو قیمت ہے وہ 90 سے 100 روپے چل رہی ہے۔ تو دوستو جو نمبر 5 پر ہمارا آج کا سیرپ ہے وہ ہے ایرینیک سیرپ۔ ایرینیک سیرپ ایک بہت زبردست اور بہت اعلیٰ قسم کا سیرپ ہے جو کہ ایبٹ فارما کی پروڈکٹ ہے۔ یہ سیرپ خاص طور پر نزلہ، زکام، بخار کے لیے بنایا گیا ہے۔ اس سیرپ کو آپ بچوں اور بڑوں دونوں میں استعمال کر سکتے ہیں، اور اس سیرپ سے نزلہ، زکام، بخار، کھانسی، جسم میں درد، بچوں کے سر میں درد، تو ان تمام شکایات میں آپ ایرینیک سیرپ کو بلا جھجک استعمال کر سکتے ہیں۔ اس سیرپ کو آپ دن میں 3 مرتبہ استعمال کر سکتے ہیں، اور آج کل جو مارکیٹ میں ایرینیک سیرپ کی قیمت چل رہی ہے وہ 100 سے 110 روپے چل رہی ہے۔ دوستو اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہو تو اسے لائک کریں، شیئر کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں۔